مولا اے ہو دعا میری اے مولا اے ہو دعا میری مولا اے ہو دعا میری مولا اے ہو چیرے محبوب آقا دے او نام نال نسبت ہے دیکھ تنا کر علی دیکھ تنا کر علی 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 دیکھ تنا کر علی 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 دیکھ تنا کر امام لال نسبت ہے علی دیکھ تنا کر علی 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 دیکھ تنا کر علی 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 دیکھ تنا کر ہاں علی دیکھ تنا کر علی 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 دیکھ تنا کر علی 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 دیکھ تنا کر ہاں امام لال نسبت ہے فواد آلے نبی دے سب غلام لال نسبت ہے نجف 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 ایمان ہے میرا نجف ایمان ہے نجف ایمان ہے میرا کریت کربلا میری فیضان ساؤنڈ اللہ تعالی آپ تانوں اور عزتاں برکتاں تو نوازے بڑا اچھا تھوڑی جگہ تے کنٹرول کرنا ہی بہت مشکل ہوندا ہے بہت اچھا تسی آپریٹ کیتا اللہ تانوں مدنی فیضان عطا فرمائے اور برکتاں عطا فرمائے تھوڑے سسٹم چ برکت عطا فرمائے اللہ پاک